ونستغفره ونعوذ بالله من شرور انفسنا ومن سيئات اعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له واشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له واشهد ان محمدا عبده ورسوله اما بعد فان خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وعلى اله وسلم وشر الامور محدثاتها وكل محدثه بدعه وكل بدعه ضلاله وكل ضلاله في النار قال الله تبارك وتعالى ففروا الى الله اني لكم منه نذير مبين ولا تجعلوا مع الله الها اخر اني لكم منه نذير مبين محترم دینی بھائیوں, اللہ رب العالمین کی طرف دوڑنا اللہ کا قرب حاصل کرنے کے لیے, اللہ کو راضی کرنے کے لیے, اللہ رب العالمین کے خصوصی تعلق کو پانے کے لیے ایک انسان کا دوڑ دھوپ کرنا, کوشش کرنا, یہ اپنی ذات میں خود ایک لذت اور نعمت ہے. دنیا کی کوئی نعمت, مال کا پانا, عزت کا پانا, عہدے کا پانا, دنیا کے خزانوں کا پانا اس کی برابری نہیں کر سکتا ہے. ایک انسان کو دنیا میں اللہ کا تعلق نصیب ہو, اللہ کا قرب نصیب ہو, اللہ کی نزدیکی اس کو ملے, یہ دنیا میں ملنے والی ساری نعمتوں میں سب سے عظیم شان نعمت ہے. لیکن یہ وہی جان سکتا ہے جس نے اس لذت کو کسی اعتبار سے محسوس کیا, جس انسان کو مٹھاس معلوم ہی نہ ہو, جس انسان کو لذت کا تجربہ نہ ہوا ہو, وہ اس بات کو نہیں جان سکتا ہے کہ واقعی اللہ سے تعلق کی لذت کیا ہو سکتی ہے. ایک ایمان والے کے لیے بلکہ ہر انسان کے لیے زندگی کا مقصد یہ ہونا چاہیے کہ اس کا ہر قدم اس کو اللہ سے قریب کرنے والا ہو, اس کی زبان سے نکلنے والے الفاظ, اس کے چلنے والے قدم, اس کے اعمال, بلکہ اس کے دل کی حرکت, اس کا سوچنا اسے اللہ سے قریب کرنے والا ہو. اللہ کو مقصود بنانا, اللہ کا پانا, اللہ کو حاصل کرنا, اللہ سے تعلق کو حاصل کرنا, یہ اگر انسان کی زندگی کا مقصد نہیں ہے تو اسے دنیا میں سب کچھ پا کے بھی سکون اور چین اور اطمینان ملنے والا نہیں. اللہ تعالیٰ قرآن کریم میں فرماتا ہے الا بذکر اللہ تطمئن القلوب, اللہ کی یاد ہی سے دلوں کو اطمینان نصیب ہوتا ہے. جب دل اللہ کے تعلق سے منقطع ہو جاتا ہے, اللہ سے تعلق ٹوٹ جاتا ہے, تو دل کی حالت ایسی ہوتی ہے جیسے مچھلی کو پانی سے الگ کر دیا جائے. آپ ہر آدمی جانتا ہے کہ جب مچھلی کو پانی سے الگ کیا جاتا ہے تو وہ تڑپتی ہے اور تڑپنے کے بعد کچھ وقت کے بعد مر جاتی ہے. اسی طرح سے دل جب اللہ سے دور ہو جاتا ہے, اللہ سے اس کا تعلق ٹوٹ جاتا ہے, تو دل تڑپنے والا, بے چین ہونے والا ہو جاتا ہے اور ایک وقت کے بعد میں اس دل کو موت آ جاتی ہے. بے چینی, تڑپنا اور اس کے بعد موت, وہ دل اتنا سخت ہو جاتا ہے کہ پھر اچھائی اور برائی کی تمیز اس میں نہیں رہتی ہے, گناہ اس کے لیے آسان ہو جاتے ہیں, دعاؤں میں لذت نہیں آتی ہے,
نمازوں میں دھیان دل نہیں لگتا ہے، اللہ کا ذکر صرف زبان کی حد تک رہتا ہے، دل سے تعلق نہیں رہتا ہے، دینی مجالس میں قرآن کی باتیں، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی باتیں آدمی سنتا ہے، آنکھوں سے آنسو تو بہت دور کی بات ہے، دل میں بھی درد پیدا نہیں ہوتا ہے، اس کا اثر پیدا نہیں ہوتا ہے۔ کتنے لوگوں کو آپ نے سنا ہوگا کہ میرے دل میں سختی آ گئی ہے، مجھے محسوس نہیں ہوتا، آواز و نصیحت سنتا ہوں لیکن کچھ اثر نہیں، عبادت کے لیے کھڑا ہوتا ہوں کچھ اثر نہیں، ذکر کرتا ہوں، دعا کرتا ہوں، تلاوت کرتا ہوں، دل پہ اثر نہیں۔ کیوں؟ اس لیے کہ اس کا دل سخت ہو گیا ہے، ممکن ہے دل مر گیا ہو یا بیمار ہو۔ اللہ سے جب تعلق ٹوٹ جاتا ہے تو انسان کا دل بے چین ہوتا ہے، اور بے چینی کے بعد تڑپ تڑپ کے دم توڑ دیتا ہے، یہ دنیا کی سزا ہوتی ہے۔ ثم قست قلوبکم من بعد ذلک فہی کالحجارۃ او اشد قسوہ، اس کے بعد گناہوں کی وجہ سے تمہارے دل سخت ہو گئے، تمہارے دل سخت ہو گئے، تو ان کا حال یہ ہے کہ وہ پتھر کی طرح ہو گئے یا اس سے زیادہ سخت۔ آدمی کا دل پتھر کی طرح بلکہ اس سے زیادہ سخت ہو جاتا ہے، پھر اس دل پر نصیحت اثر نہیں کرتی ہے، اس دل میں اللہ رب العالمین کے لیے وہ جذبات نہیں ہوتے ہیں جو صالحین اور نیک لوگوں کے دلوں میں ہوتے ہیں، ان کا دل اس کا دل الگ ہوتا ہے، اور سارے جذبات دل ہی میں تو ہوتے ہیں۔ بھئی آپ کو کوئی اچھا واقعہ آپ کے ساتھ پیش آیا، ترقی ہوئی، فائدہ ہوا، اس کی لذت کہاں محسوس ہوتی؟ دل میں۔ آدمی کو خوشی کہاں ہوتی ہے؟ دل میں ہوتی ہے۔ لیکن اگر دل ہی مردہ ہو جائے تو سارے جذبات اور ساری کیفیات جو عبادات میں، اعمال میں محسوس ہونی چاہیے، وہ آدمی کو محسوس نہیں ہوتی ہے۔ تو یہ جو دل ہے، دل کی حفاظت ضروری ہے، آدمی کے لیے ضروری ہے کہ وہ اپنے دل کو ایسے کاموں سے، ایسی چیزوں سے بچائے جس سے دل میں سختی آئے اور اللہ سے دوری پیدا ہو۔ سارے نبی اسی لیے آتے ہیں کہ بندوں کو اللہ تعالیٰ کی طرف چلنے والا بلکہ دوڑنے والا بنائے۔ جب آدمی کسی چیز کو پانا چاہتا ہے اور کھونے کا ڈر ہوتا ہے اور پانے کا شوق غالب ہوتا ہے، جلدی پانا ہے، تو انسان تیزی سے اس کی طرف چلتا ہے، بلکہ اگر کھونے کا ڈر ہو اور شوق اتنا غالب ہو تو دوڑ کے جاتا ہے۔ اللہ رب العالمین کو پانے کی چاہت تیرے میں کتنی ہے، تیری دوڑ اسی کے مطابق ہوگی۔ اللہ رب العالمین فرماتا ہے فَفِرُّوا إِلَى اللَّهِ، تو دوڑو اللہ کی طرف، انی لکم منہ نذیر مبین، میں اللہ کی طرف سے تمہیں خبردار کرنے کے لیے آیا ہوں، دوڑو اللہ کی طرف، ایک عذاب آ رہا ہے، قیامت کا عذاب، ایک عذاب آ رہا ہے، جہنم کا عذاب۔ انسان مالدار ہو، طاقتور ہو، سیاست والا ہو، کتنا بھی قریبی ہو، نبی کے خاندان کا ہو، اگر اس کی زندگی صحیح نہ ہو، اس کا تعلق اللہ تعالیٰ سے صحیح نہ ہو، ایسا انسان اپنے آپ کو قیامت کے وبال سے، احوال سے، جہنم کے عذاب سے بچا نہیں سکے گا، اللہ کے سوا کوئی بچانے والا نہیں۔ تو دوڑو اللہ کی طرف، اس کے سوا تم کو کوئی بچانے والا نہیں۔ ففروا الی اللہ، دوڑو اللہ کی طرف، انی لکم منہ نذیر مبین، میں اللہ کی طرف سے تم کو کھلے طور پر خبردار کرنے کے لیے آیا ہوں، ڈھکی چھپی بات نہیں ہے، گول مول باتیں کرنے کے لیے نہیں، صاف ستھرے الفاظ میں بتانے کے لیے آیا ہوں کہ تباہی آ رہی ہے، جس دن آسمان و زمین توڑ پھوڑ کے رکھ دیے جائیں گے، یوم تبدل الارض غیر الارض والسماوات وبرزوا للہ الواحد القہار،
جس دن زمین دوسری زمین سے اور آسمان دوسرے آسمان سے بدل دیا جائے گا۔ وَبَرَزُوا لِلَّهِ الْوَاحِدِ الْقَهَّارِ، اور سب کے سب پیش کیے جائیں گے اس ایک زبردست غلبے والے اللہ کے سامنے۔ اس دن آدمی بھاگ نہیں پائے گا۔ اس دن کے آنے سے پہلے اللہ کی طرف دوڑ، مال کی طرف دوڑ رہا ہے، عہدے کی طرف دوڑ رہا ہے، شہرت کی طرف دوڑ رہا ہے، ہر ایک کی دوڑ کہیں نہ کہیں ہے، ہر ایک کہیں نہ کہیں دوڑ رہا ہے، کچھ نہ کچھ پانا چاہتا ہے، کسی نہ کسی چیز سے بچنے کے لیے دوڑ رہا ہے یا کسی چیز کو پانے کے لیے دوڑ رہا ہے۔ دو ہی میں سے ایک دوڑ ہوتی ہے، اور کیا ہے؟ یا تو انسان کسی چیز کو پانے کے لیے دوڑتا ہے یا کسی چیز سے بچنے کے لیے دوڑتا ہے۔ اللہ سے بہتر کیا چیز ہے جس کے پانے کی چاہت انسان کے دل میں ہو؟ اور اللہ کے عذاب سے زیادہ اور کون سی سخت چیز ہے، بھیانک چیز ہے جس سے بچنے کے لیے تو دوڑ رہا ہے؟ دو وقت کا کھانا، بھوک سے بچنے کے لیے دوڑ رہا ہے، صبح سے شام تک دوڑ رہا ہے، پیٹ کے جہنم سے بچنے کے لیے، کہ پیٹ اگر بھوک رہے گی تو پیٹ میں آگ لگتی ہے، اس آگ کو بجھانے کے لیے دوڑ رہا ہے، دو وقت کی بھوک۔ لیکن جہنم کی آگ، جہنم کی آگ سے بچنے کے لیے تیری دوڑ دھوپ نہیں، چار پیسے پانے کے لیے، دنیا میں مقام پانے کے لیے، لوگوں میں اگر میرے پاس پیسہ ہوگا لوگوں میں میرا مقام ہوگا، اس مقام کو پانے کے لیے دوڑ رہا ہے، لوگوں کے پاس مقام بنانے کے لیے دوڑ رہا ہے۔ لوگ خود کمزور ہیں، محتاج ہیں، ذلیل ہیں، اللہ کے آگے، یا ایها الناس انتم الفقراء الى الله واللہ هو الغنی الحمید ان یشاء یذہبکم ویأتی بخلق جدید وما ذلک علی اللہ بعزیز۔ اللہ تعالیٰ فرماتا ہے، اے لوگو، تم سب کے سب اللہ کے آگے فقیر ہو، یہ اللہ ہے جو غنی ہے، حمد کے لائق ہے۔ تم سب کے سب فقیر ہو، اللہ غنی ہے، لوگوں کے پاس مقام بنانا چاہتا ہے، لوگ سر پہ بٹھائیں گے، لوگ عزت کریں گے، لوگ تعریف کریں گے، اس کے لیے جی رہا ہے، اس کے لیے پیسہ کمانا چاہتا ہے کہ لوگوں کے سامنے عزت بنے، اس لیے عہدہ چاہتا ہے کہ لوگوں میں بڑا بنے، اس لیے شہرت چاہتا ہے کہ نام ہو، میرے بعد بھی لوگ مجھ کو یاد رکھیں۔ لوگ محتاج ہیں، محتاج کے پاس مقام بنانا چاہتا ہے۔ واللہ هو الغنی الحمید، یہ اللہ ہے جو غنی ہے، حمد کے لائق ہے، تعریف کے لائق تو وہ ہیں۔ اِن یشاء یذہبکم ویأتی بخلق جدید، اگر وہ چاہیں تو، اگر اتنا زیادہ اپنے آپ کو اچھا سمجھتا ہے، اتنا زیادہ تیرے ذہن میں اپنی بڑائی ہے کہ تو اللہ کو خوش کرنے کے لیے کیوں عمل کریں، تو اپنے ہی اندر جی رہا ہے، اپنا ہی مقام جانتا ہے، اور اللہ کے قریب ہونے کے لیے، اللہ تعالیٰ کا تعلق پانے کے لیے تیرے اندر کوئی حرکت نہیں ہے، کیوں کروں میں؟ اگر تو اپنے آپ کو اتنا مستغنی سمجھتا ہے، اللہ کا محتاج نہیں سمجھتا ہے، تو یاد رکھ، اِن یشاء یذہبکم، اگر اللہ چاہے تو تم کو ہٹا دے، تم کو مٹا دے، اللہ چاہے تو کسی قوم کو مٹا کے رکھ سکتا ہے، فسادات میں، طوفان میں، زلزلوں میں، اور کسی نہ کسی اعتبار سے اللہ چاہے تو پوری ایک قوم کو ہٹا دے۔ اِن یشاء یذہبکم ویأتی بخلق جدید، اور دوسری مخلوق لے آئیں، دوسروں کو تمہاری جگہ دے دے، وما ذلك علی اللہ بعزیز، اللہ کے لیے کوئی مشکل کام نہیں ہے۔ اب دیکھیے کتنے علاقے ہیں، مسلمان دھیرے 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 دین سے دور ہو گئے، بے دین ہو گئے، اللہ تعالیٰ نے کفار کو، غیر مسلمانوں کو توفیق دی، اسلام قبول کیا، جو انہوں نے کام نہیں کیا انہوں نے کام کیا۔ کتنے علاقوں میں، مغرب میں آپ دیکھیے، یورپ میں مسلمان جو ہندوستان سے جا کے اور پڑوس کے ملکوں سے جا کے بسے وہاں پہ، عرب سے جا کے بسے وہاں پہ، دھیرے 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 اپنا تشخص کھو دیا،
اللہ رب العالمین نے ان کو ہٹا دیا، ان کی جگہ دوسروں کو عزت دی اور ایسے لوگوں کو دین دیا جو دین جانتے نہیں تھے، اللہ نے ان کو ہدایت، ناچنے گانے والے، کلب میں برہنہ ہونے والے، ایسے لوگوں کو اللہ تعالیٰ نے ہدایت دی، وہ عورتیں پردے میں آئیں، وہ مسلمان بنے، مرد مسلمان بنے اور انہوں نے اللہ کی عبادت کا حق ادا کیا، مسجدیں انہوں نے بنائی۔ اللہ جس کو چاہے ہدایت دے، تو اگر اپنے آپ کو سمجھتا ہے کہ مجھے کیا ضرورت ہے دین کی، تو اللہ کو تیری کیا ضرورت ہے؟ اِن یشاء یذھبکم، اگر اللہ چاہے تمہیں ہٹا دے، وَیَأْتِ بِخَلْقٍ جَدِید، اور دوسری مخلوق کو لے آئے تمہاری جگہ، دوسروں کو ہدایت دے کے تمہارا مقام ان کو دے دے۔ عزت، قرب، تعلق، محبت اللہ کی، اس پر اللہ تعالیٰ نچھاور کرے۔ وما ذلك على الله بعزيز، ایسا کیسا ہوگا؟ اللہ نے کتنی حکومتیں توڑ دیں، کتنی حکومتیں جب عیاشی میں پڑ گئے، اللہ کو بھول کے عمارتیں بنانے میں لگے، ناچ گانوں میں لگے، کھانے پینوں میں اور لباسوں میں اور موج مستی میں جب لگ گئے، اللہ تعالیٰ نے حکومتوں کو توڑ دیا ہے۔ اللہ کو نام کے مسلمان نہیں، کام کے مسلمان چاہیے۔ اللہ تعالیٰ نے ہٹا کے ان کو دوسروں کو ہدایت دے دی۔ آپ دیکھیے، تاتاریوں کو اللہ تعالیٰ نے ہدایت دی، اسلام کے دشمنوں کو اللہ نے ہدایت دی، اور اندلس کو آپ دیکھیے، اسپین کو آپ دیکھیے، تباہ کر کے رکھ دیا آپسی جھگڑے، اختلافات اور خرافات کی وجہ سے۔ تاریخ اگر آپ دیکھیں تو آپ کو ملے گا، اِن یشاء یذھبکم ویأتی بخلق جدید، اگر وہ چاہیں تمہیں ہٹا دے اور تمہاری جگہ دوسروں کو لے آئے۔ وما ذلك على الله بعزيز، اور اللہ کے لیے کوئی مشکل کام نہیں ہے، اللہ پر یہ چیز بھاری نہیں ہے۔ ففروا الى الله، دوڑو اللہ کی طرف۔ ظہر الفساد فی البر والبحر بما کسبت ایدی الناس لیذیقہم بعض الذی عملوا لعلہم یرجعون، خشکی اور تری میں فساد برپا ہو گیا، خشکی میں زمین پہ، تری میں دریا، سمندر، پانیوں میں فساد برپا ہو گیا، بگاڑ آ گیا، تباہی مچی ہوئی ہے۔ کس وجہ سے؟ بما کسبت ایدی الناس، لوگوں کی کمائی، بری کمائی کے نتیجے میں، ان کے گناہوں کے نتیجے میں فساد اور بگاڑ آتا ہے، بے عملی کے نتیجے میں، بدعملی کے نتیجے میں۔ لِيُذِيقَهُمْ بَعْضَ الَّذِي عَمِلُوا، اللہ فرماتا ہے تاکہ ان کے بعض اعمال کے نتیجے میں انہیں ان کی بدعملی کا مزہ چکھائیں، لَعَلَّهُمْ يَرْجِعُونَ، تاکہ وہ اللہ کی طرف پلٹ آئیں۔ دنیا میں جو برے حالات آتے ہیں، دنیا میں جو پریشانیاں آتی ہیں، وہ اللہ رب العالمین کی طرف سے ایک اعتبار سے نعمت ہوتی ہے، وہ ایک موقع ہوتا ہے کہ پوری طرح تباہ ہونے سے پہلے لوٹا، جاگ، بیدار ہو جا، دیکھ تو کہاں جا رہا ہے، اپنی دوڑ کا رخ بدل، تو بھاگ رہا ہے اللہ سے دور، پلٹ آ واپس اللہ کی طرف۔ لِيُذِيقَهُمْ بَعْضَ الَّذِي عَمِلُوا لَعَلَّهُمْ يَرْجِعُونَ، تاکہ ان کے بعض برے اعمال کا، سارے اعمال کی سزا بھی اللہ نہیں دیتا ہے، بعض الذی عملوا، بعض اعمال جو انہوں نے کیے ہیں، ان کی کرتوت کا مزہ ان کو ہم چکھاتے ہیں تاکہ وہ واپس لوٹ آئیں۔ اللہ چاہتا ہے بندہ اللہ کی طرف دوڑنے والا ہو، اللہ چاہتا ہے بندہ لوٹ آئے، اس لیے اللہ سے دور دوڑنے والے، بھاگنے والے کو بھی اللہ کسی طرح واپس لانے کی، اللہ تعالیٰ کسی طرح اس کو لاتا ہے، موقع دیتا ہے اس کو، کسی کو توفیق ملتی، کسی کو نہیں، کسی کو سارے مواقع فراہم کرنے کے باوجود بھی واپس نہیں آتا ہے، اپنی دنیا میں کھو جاتا ہے، کوئی شراب کے نشے میں، کوئی دولت کے نشے میں، کوئی عورت کے نشے میں، کوئی شہرت کے نشے میں، کوئی کسی اور چیز کے نشے میں، لیکن یہ ساری چیزیں انسان کو بے چینی اور ندامت کے سوا کچھ نہیں دیتی ہیں۔ بھائی آدمی جاتا ہے، شراب پیتا ہے، شراب کے نشے میں تھوڑی دیر کے لیے سب بلاؤ،
لیکن جیسی نشہ اتر گیا واپس سے وہی حالت، اور اس کے ساتھ ساتھ ندامت، میں نے کیوں شراب پیا ہے؟ زنا کاری کرتا ہے، تھوڑی دیر کے لیے مزہ لوٹتا ہے، اس کے بعد ندامت، فلمیں دیکھتا ہے، ناچتا گاتا ہے، کلب میں گھومتا پھرتا ہے، پکنک پہ بھی جاتا ہے، لیکن واپس لوٹتا ہے پھر واپس سے وہی ہے. تھوڑی دیر کے لیے بے چینی سے نجات پا سکتا ہے، ہمیشہ کے لیے نہیں. وہ پین کلر کی طرح ہوتا ہے کہ آپ کی بیماری باقی ہے، آپ کا زخم باقی ہے. تھوڑی دیر کے لیے انجیکشن دے دیا، تکلیف نہیں ہو رہی ہے، اس کا یہ مطلب نہیں کہ شفا مل گئی، اس کا یہ مطلب نہیں کہ تکلیف سے نجات مل گئی. وہ پین کلر ہیں، وہ تھوڑی دیر کے لیے اس درد سے نجات ہے، لیکن پھر سے واپس درد لوٹ آئے گا جیسے ہی اس کی دوا کا اثر ختم ہو جائے گا. کیا فائدہ ایسی زندگی کا جو پین کلر پر چل رہی ہو؟ ٹیلی ویژن کا پین کلر، فلموں کا پین کلر، پکنک کا پین کلر، موج مستی، ناچ گانے کا، کھانے پینے کا پین کلر، اس پہ آدمی جیے؟ بیماری باقی ہے، اور اگر صرف اس طرح کرتا رہے، علاج نہ کریں، مر جاتا ہے آدمی، ہلاک ہوتا ہے. معلوم ہے کہ آدمی کو چاہیے کہ وہ اس اللہ کی طرف دوڑے جس کے سوا کوئی سکون دے نہیں سکتا ہے. الا بذکر اللہ تطمئن القلوب، خبردار اللہ کی یاد ہی سے دلوں کو اطمینان نصیب ہوتا ہے. اللہ کا قرب، اللہ کا تعلق، یہ سب سے بڑی چیز ہے جس کے لیے انسان کو دنیا میں کوشش کرنی چاہیے، اور یہ ایک نعمت ہے جو اللہ اپنے نیک بندوں کو دیتا ہے. آج آئیے اسی بارے میں کچھ چیزیں ہم دیکھتے ہیں کہ اللہ کا قرب حاصل کرنا یہ کتنی بڑی نعمت ہے، اور ایک مومن بندے کو اس کا اہتمام کرنا چاہیے. اس سے پہلے کہ ہم اس بارے میں دیکھیں وہ کون سے اعمال ہیں، یہ بھی جاننا ضروری ہے کہ اللہ سے قریب ہونے کے لیے شرک والا راستہ نہیں اپنا سکتے ہیں. مشرکین اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں، وہ بھی اللہ کے قریب ہونا چاہتے تھے، لیکن راستہ غلط تھا. مقصد صحیح ہو، راستہ غلط ہو، تبھی بھی ناکامی ہے. مقصد کیا ہے؟ مومن کا مقصد یہ ہونا چاہیے، مجھے اللہ سے قریب ہونا ہے، دور نہیں جانا ہے، اللہ سے قریب ہونا ہے. کیسے قریب ہونا ہے؟ راستہ بھی صحیح ہونا چاہیے. قریب ہونا ہے اللہ سے، میری زندگی کا مقصد ہے، دور نہیں جانا ہے، قریب ہونا ہے. دو، راستہ کون سا ہے اس کے لیے قریب ہونے کا، اللہ تک پہنچنے کا؟ محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم. راستہ نبی والا، منزل اللہ. نبی کے راستے پر چل کے صحیح منزل تک آدمی پہنچتا ہے، اللہ تک. رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے راستے پر چلے بغیر آدمی اللہ تک نہیں پہنچ سکتا ہے. شرک والا راستہ نہیں، بدعت والا راستہ نہیں، بلکہ اللہ سے قریب ہونے کی بجائے دور ہوتا ہے. مشرکین بھی اللہ سے قریب ہونا چاہتے تھے، لیکن ان کا راستہ غلط تھا، ان کا راستہ شرک والا تھا. وہ بتوں کے ذریعے اللہ کے قریب ہونا چاہتے تھے. اللہ تعالیٰ قرآن کریم میں فرماتا ہے، فاعبد اللہ مخلصا لہ الدین، اللہ کی عبادت کرتا رہے اپنے دین کو اسی کے لیے خالص کرتے ہوئے. اپنے دین کو اس کے لیے خالص کرتے ہوئے، اپنی تمام عبادات اللہ ہی کے لیے خاص کرتے ہوئے. الا للہ الدین الخالص، خبردار عبادت خالصتاً اللہ ہی کے لیے ہے. یہاں دین عمل اور عبادت کے معنی میں ہے کہ ساری عبادات، سارے اعمال کا حقدار اللہ ہے، عبادت کا حقدار صرف اور صرف اللہ ہے. والذین اتخذوا من دونہ اولیاء ما نعبدہم الا لیقربونا الی اللہ زلفا، مشرکین کیا کہتے تھے کہ ہم نے، اللہ فرماتا ہے والذین اتخذوا من دونہ اولیاء، اور وہ لوگ جنہوں نے اللہ کے سوا اولیاء بنا رکھے ہیں،
اللہ کے سوا اوروں کو اپنا کارساز بنا لیا ہے. وہ کہتے ہیں ما نعبدہم الا لیقربونا الی اللہ زلفا, ہم ان کی عبادت صرف اسی لیے کرتے ہیں کہ وہ ہمیں اللہ سے کچھ اور قریب کرے. معلوم ہے کہ سارے مشرکین کی شرکیہ مشرکانہ حرکتوں کا مقصود کیا تھا, وہ بھی اللہ کے قریب ہونا چاہتے تھے. ان کا عقیدہ یہ تھا کہ ان بزرگوں کو ہم اگر خوش کر لیں تو یہ بزرگ اللہ کے قریب ہیں, یہ نیک اعمال کی وجہ سے اللہ سے قریب ہو چکے ہیں, یہ اللہ کے مقرب ہیں. اگر ہم نے ان پر چڑھاوے چڑھائیں, ان کا تقرب حاصل کیا, یہ بھی ہم کو اللہ سے قریب کر دیں گے. ڈائریکٹ ہم اللہ سے قریب نہیں ہو سکتے. کیوں؟ اس لیے کہ ہم پاپی ہیں, ہم گناہگار ہیں, ہم براہ راست اللہ کے قریب نہیں ہو سکتے. لہٰذا ہمیں کیا کرنا چاہیے؟ ہمیں ان بتوں کو خوش کرنا چاہیے, ان کو چڑھاوے چڑھا کے, ان کے آگے اپنے آپ کو جھکا کے ان کے قریب ہونا چاہیے. جو قریب ہیں یہ ہاتھ پکڑ کے ہم کو اللہ کے قریب کریں گے. آج بھی بہت سارے مسلمان یہ عقیدہ رکھتے ہیں, آج بھی بہت سارے مسلمان اسی عقیدے میں پھنسے ہوئے ہیں کہ اگر آج ہم قبروں میں دفن اللہ کے اولیاء کے نام سے نظر و نیاز کریں تو یہ ہمیں اللہ سے قریب کر سکتے ہیں. یہ جو عقیدہ ہے یہ شرکیہ عقیدہ ہے. اسلام میں ایسا قرب نہیں ہے, اللہ کے قریب ہونے کے لیے یہ راستہ نہیں ہے کہ ایک آدمی اللہ کے علاوہ کسی اور کے لیے عبادتی عمل کریں اور یہ عقیدہ رکھے کہ یہ چونکہ اللہ کے قریب ہے مجھے بھی اللہ کے قریب کرے گا. اللہ کا قرب ایسے حاصل کرنا اسلام میں جائز نہیں. والذین اتخذوا من دونہ اولیاء ما نعبدہم الا لیقربونا الی اللہ زلفا, جنہوں نے اللہ کے سوا اوروں کو اپنا کارساز بنا لیا ہے, ان کا کہنا ہے کہ ہم تو ان کی عبادت صرف اسی لیے کرتے ہیں کہ یہ ہمیں اللہ سے کچھ اور قریب کرے. تو یہ جو چیز ہے یہ اسلام میں جائز نہیں ہے. اللہ سے قریب ہونے کا فائدہ کیا ہے؟ ایک آدمی کہے ٹھیک ہے بھائی, صحیح راستے سے, غلط راستے سے نہیں, ہم صحیح راستے سے اللہ کے قریب ہونا چاہتے ہیں, لیکن اس سے ملے گا کیا, اس کا فائدہ کیا ہے؟ اور کیا اس کا فائدہ صرف آخرت میں ہے یا اس کا فائدہ دنیا میں بھی ہے؟ آئیے دیکھتے ہیں. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں, اور آپ نے اللہ رب العالمین سے یہ روایت نقل کی ہے, یہ حدیث قدسی ہے. اللہ تعالیٰ خود فرماتا ہے اذا تقرب العبد الی شبرا تقربت الیہ ذراعا, جب بندہ ایک بالشت مجھ سے قریب ہوتا ہے, ایک بالشت اس کو کہتے ہیں اتنا, ایک بندہ جب ایک بالشت مجھ سے قریب ہوتا ہے, تقربت الیہ ذراعا, میں ایک ہاتھ اس سے قریب ہوتا ہوں. وَإِذَا تَقَرَّبَ مِنِّي ذِرَاعًا تَقَرَّبْتُ مِنْهُ بَاعًا, جب وہ ایک ہاتھ مجھ سے قریب ہونے کی کوشش کرتا ہے میں دو ہاتھ اس سے قریب ہوتا ہوں. بَاعًا وَإِذَا أَتَانِي مَشْيًا أَتَيْتُهُ هَرْوَلَةً, جب بندہ چل کے میری طرف آتا ہے میں دوڑ کے اس کی طرف آتا ہوں. جب چل کے میرا قرب حاصل کرنے کی کوشش کرتا ہے میں دوڑ کے اس کی طرف آتا ہوں. علماء نے کہا اس حدیث سے بات معلوم ہوتی ہے کہ بندہ اللہ کے قریب ہونے کی کوشش تھوڑی کرتا ہے, اللہ اپنا قرب زیادہ اس کو عطا کرتا ہے, کہ تیری کوشش سے زیادہ میں تیرے قریب ہوں گا. جتنی میرے قریب ہونے کی تو کوشش کرے گا اس سے بڑھ کے اپنا قرب میں تجھ کو عطا کروں گا. اس سے معلوم ہوا کہ دنیا میں اللہ کا قرب حاصل کرنے کی کوشش پر اللہ تعالیٰ اپنا قرب عطا کرتا ہے. اس لیے اللہ کا قرب سب کو حاصل نہیں ہوتا ہے. قرآن کریم میں آپ دیکھیے اللہ رب العالمین نے ساری انسانیت سے کہا وَهُوَ مَعَكُمْ أَيْنَمَا كُنْتُمْ, تم جہاں کہیں ہو اللہ تمہارے ساتھ ہے. یہ معیت ہے اور معیت عامہ ہے.
اللہ تعالیٰ اپنے علم کے اعتبار سے ہر بندے کے ساتھ ہے، مومن ہو کافر ہو، صالح ہو یا فاسق ہو، اللہ تعالیٰ ہر بندے کے ساتھ ہے۔ لیکن قرب کا جملہ، قرب کا لفظ اللہ نے سب کے لیے استعمال نہیں کیا ہے کہ اللہ تعالیٰ نیک لوگوں کے بھی قریب ہے، گناہ گاروں کی بھی قریب ہو، اللہ تعالیٰ مومن سے بھی قریب ہے، اللہ تعالیٰ کافر سے بھی قریب ہے۔ نہیں، قرب اللہ کی نعمت ہے جو اللہ تعالیٰ صرف نیک بندوں کو عطا کرتا ہے۔ اللہ کا قرب اللہ کی عطا ہے جو بندے کی کوشش کے بدلے میں اس کو دی جاتی ہے، اس کو یاد رکھیے۔ اور یہ نعمت کوئی عطا نہیں کر سکتا ہے، ماں، دولت، عزت، شہرت، عہدہ، دنیا کا سب کچھ خزانے جمع کر لیں، اللہ کے قرب کی نعمت انسان کو نہیں مل سکتی ہے جب تک کہ اللہ عطا نہ کرے۔ جب تک کہ اللہ عطا نہ کرے بندے کو یہ نہیں مل سکتا ہے، تو یہ بات بھی یاد رکھنی چاہیے۔ لیکن یہ ملتی کب ہے؟ بندہ جب اللہ کی طرف بڑھتا ہے، اللہ بھی اس سے قریب ہوتا ہے۔ تو یہ جو نعمت ہے یہ اللہ کے دینے سے ملتی ہے۔ تو یہاں پر امام البخاری اور مسلم دونوں نے اس حدیث کو روایت کیا ہے۔ اس سے معلوم ہوتا ہے کہ بندہ اگر تھوڑا اللہ کے قریب ہونا چاہتا ہے، اللہ اپنا قرب زیادہ اس کو عطا کرتا ہے۔ جب اللہ کسی کو اپنا مقرب بنا لیتا ہے تو آخرت میں اس کے لیے کیا ہے؟ اللہ تعالیٰ قرآن کریم میں فرماتا ہے، والسابقون السابقون اولئک المقربون۔ السابقون کون؟ نیکیوں میں سبقت لے جانے والے، ٹالنے والے نہیں۔ انشاءاللہ رمضان کے بعد سے سگریٹ چھوڑ دوں گا۔ کب؟ رمضان کے بعد سے۔ تب تک جیے گا کہ نہیں معلوم ہے۔ انشاءاللہ حج کو جا کے آنے کے بعد سارے حرام بزنس چھوڑ دوں گا۔ بیٹی کی شادی ہو جانے دو، حج کو جاؤں گا۔ فلاں بزنس تھوڑا سا سیٹ ہونے دو، دیندار نماز شروع کروں گا۔ نکاح ہو جانے دو، داڑھی رکھوں گا۔ آدمی ٹالتا ہے۔ السابقون یہ نہیں ہے۔ سابقون کون ہیں؟ اللہ کے قرب کے لیے، اللہ کی طرف بڑھنے کے لیے جلدی کریں، سبقت لے جائیں، دوسروں سے پہلے پہنچنے کی کوشش کریں۔ والسابقون السابقون اولئک المقربون، یہی لوگ ہیں جو اللہ کے مقرب ہیں۔ یہ اللہ کے مقرب ہیں۔ اللہ مقرب کس کو بناتا ہے؟ اپنا، جو جلدی کرتا ہے اللہ کے تعلق کے لیے۔ جس کو اللہ کے تعلق کی ضرورت نہیں، اللہ کو اس کی کیا ضرورت ہے؟ جو اللہ کا شوق نہ رکھے اپنے دل میں، اللہ کو پانے کا جذبہ اس کے دل میں نہ ہو، اللہ کے قریب ہونے کی چاہت اس کی نہ ہو، اللہ کیوں اس کو اپنی قربت دے؟ جو جلدی نہ کرے۔ والسابقون السابقون اولئک المقربون، سبقت لے جانے والے، یہی اللہ کے مقرب ہیں۔ کیا ہے ان کے لیے؟ فی جنات النعیم، نعمتوں سے بھری جنت میں وہ ہوں گے۔ ایسی جنت میں ہوں گے، ایسے باغات میں کہ وہاں نعمتیں ہی نعمتیں، عذاب نہیں، تکلیف نہیں، بیماری نہیں، ٹینشن نہیں، انگزائٹی نہیں، ڈپریشن نہیں، ہاں بھوک نہیں، پیاس نہیں، پیشاب نہیں، پاخانہ نہیں، بخار نہیں، سردی کھانسی کچھ بھی نہیں، کوئی پرابلم نہیں وہاں پہ۔ جنت میں ڈاکٹر کی ضرورت پڑے گی؟ بہت کھا لیا، پیٹ خراب ہو گیا، ہاں باغ میں بیٹھا تھا، سردی لگ گئی مجھ کو، زکام ہو گیا، نہیں، کوئی تکلیف نہیں۔ فی جنات النعیم ثلۃ من الاولین وقلیل من الاخرین وقلیل من الاخرین، بڑا طبقہ پہلوں میں سے ہوگا اور تھوڑے بعد والوں میں سے ہوں گے۔ پہلوں میں سے زیادہ لوگ ہوں گے اور بعد والوں میں سے تھوڑے۔ وقلیل من الاخرین علی سرر موضون، علی سرر سریر تخت کو کہتے ہیں، موضون دو باتیں علماء نے کہی ہیں، ایک ایسے تختوں پر ہوں گے
جو سونے کے دھاگوں سے بنا ہوا. دوسری بات, ایسے تختوں پر وہ بیٹھے آرام کریں گے کہ جو بازو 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 ایک کے بازو ایک لگائے ہوئے ہوں گے. اکیلے نہیں کونے میں جا کے کہیں بیٹھیں گے, کوئی اس کے ساتھ انجوائے کرنے کے لیے نہیں, اس کے ساتھ اور بھی جنتی ہوں گے. ترتیب سے لگے ہوئے تختوں پر وہ بیٹھے ہوں گے, آس پاس ایک دوسرے کے ساتھ ہوں گے. اعلیٰ سرر موضون متکئین علیہا متقابلین, اپنے تخت پر ٹیک لگائے بیٹھے ہوں گے, متقابلین آمنے سامنے ہوں گے. بھائی آدمی خوشی ہو تو چاہتا ہے کہ ساتھ بھی کوئی ہو. آپ نے دیکھا کسی کو خوش ہو گیا تو اکیلا جا کے بیٹھ گیا, غم میں آدمی کرتا ہے ایسے, ٹینشن میں آدمی کرتا ہے لیو می الون. تو اکیلا کب رہنا چاہتا ہے آدمی؟ غم میں, ٹینشن میں, تکلیف کے وقت میں. لیکن خوشی میں, اس لیے آپ دیکھیں جشن سارے اجتماعی ہوتے ہیں, خوشی کے وقت میں آدمی کیا چاہتا ہے؟ ساتھ میں اس کے لوگ رہیں, چاہے وہ عید ہو یا پکنک ہو یا کوئی اور معاملہ ہو. تو آپس میں ایک دوسرے کے سامنے آمنے بیٹھے ہوں گے. یطوف علیہم ولدان مخلدون, کچھ بچے جو ہمیشہ بچے ہی رہنے والے ہیں ان کے پاس جائیں گے. بے اکواب و اباریق و کأس من معین, چھوٹے چھوٹے پیالے لے کر اور سراہیاں لے کر اور گلاس لے کر, من معین جنت کی شراب کے ساتھ, جنت کی شراب لے کر ان کے پاس آئیں گے, پینے کا جام ان کو دیں گے. چھوٹے چھوٹے بچے ہوں گے, ڈر نہیں ہوگا کہ کہیں بڑا تو نہ ہو جائے پردہ کرنا پڑے بیوی کو. وہ چھوٹے تو ہمیشہ چھوٹے رہیں گے, مخلدون چھوٹے بچے جو ہمیشہ چھوٹے رہیں گے. چھوٹے بچے سے کوئی خطرہ نہیں ہوتا ہے, پردے کا کوئی مسئلہ نہیں, کوئی اس کے بارے میں کوئی دل میں خرابی نہیں, اور خوبصورت بچے ہوں گے. بے اکواب و اباریق و کأس من معین, پیالے اور سراہیاں اور گلاس, اس میں شراب لا کر دیں گے. لا یصدعون عنہا ولا ینزفون, وہ شراب ایسی ہوگی کہ اس سے نہ سر درد ہوگا اور نہ اس سے چکر آئے گا. دنیا کی شراب کا مسئلہ کیا ہے؟ پی کے انسان کا سر خراب ہو جاتا ہے, غائب ہو جاتا ہے آدمی, پھر جو بکتا ہے آدمی گناہ کی باتیں اور حرکتیں اور بیلنس خراب اس کا, کہیں بھی گٹر میں جا کے گر رہا ہے. لا یصد, اور جب ہوش میں آتا ہے شراب کے بعد تو کیا ہوتا ہے؟ سر درد ہوتا رہتا ہے. وہ شراب ایسی نہیں ہوگی, وہ دنیا کی طرح سڑی اور خراب شراب نہیں ہوگی جس سے بد اخلاقی جنم لیتی ہے. وہ تو پینے کی ایک چیز ہوگی جو لذت والی ہوگی. جو یہاں شراب سے بچتا رہا اس کو وہ شراب ملے گی, جو یہاں شراب پینے والا تھا اس کو وہ نہیں ملے گی. آدمی سوچ لے, اس کو انتخاب کرنا ہے کہ اس کو کیسی شراب چاہیے, دنیا کی یا آخرت والی. لا یصدعون عنہا ولا ینزفون, اور کہا کہ اس سے نہ سر میں درد ہوگا نہ چکر آئے گا. وفاکہت مما یتخیرون, اور ایسے پھل کہ ان کی اپنی پسند کے, وہ خود جو چاہیں گے وہ پھل ان کو ملے گا. ولحم طیر مما یشتہون, اور ان کی پسند کے پرندے کا گوشت ان کو کھانے ملے گا. آپ دیکھیں بکرا جب لاتے ہیں عید الاضحیٰ کے لیے, کچھ لوگ کیا کرتے ہیں, ان کو بادام کاجو اور نہ جانے کیا کیا کھلاتے ہیں. اچھا کھلاؤ اس کو, کیوں؟ اس کے گوشت میں لذت پیدا ہوگی, اچھی بات ہے. یہ تمہارا دنیا کا نقلی کاجو نقلی بادام کھا کے اس میں لذت اگر پیدا ہو سکتی ہے تو آپ سوچئے کہ جو پرندے جو جاندار جنت میں چرنے والے ہوں, جنت میں چرنے چگنے والے ہوں, آپ سوچئے ان کا گوشت کتنا لذیذ ہوگا. ولحم طیر مما یشتہون, ان کی اپنی پسند کے پرندے جو چاہیں گے ان کو ملیں گے جنت میں. وحور عین, اور حور عین پاک بیویاں, بڑی بڑی آنکھوں والی. عین کیوں کہتے ہیں ان کو؟
اس لیے کہ ان کی آنکھیں بہت خوبصورت ہوں گی، بڑی ہوں گی۔ کَأَمْثَالِ اللُّؤْلُؤِ الْمَكْنُونِ، ایسی بیویاں، ایسی حوریں کہ گویا سنبھال کے چھپا کے رکھے ہوئے موتی۔ جَزَاءً بِمَا كَانُوا يَعْمَلُونَ، یہ بدلہ ہے ان نیک اعمال کا جو وہ دنیا میں کرتے تھے۔ لَا يَسْمَعُونَ فِيهَا لَغْوًا وَلَا تَأْثِيمًا، جنت میں کوئی بےہودہ بات یا گناہ کی بات وہ نہیں سنیں گے، کوئی بیوقوف بات نہیں کرے گا ادھر جنت میں، اول فول نہیں بکے گا وہاں پہ، ایسی کوئی بات جو لغو ہو ایسی کوئی بات سننے میں نہیں آئے گی۔ عقل مند آدمی کے لیے لغو بھی دکھ ہے، ایک سمجھدار آدمی بیوقوف بات نہیں سن سکتا ہے، وہ اس کے لیے سر درد ہے وہ، اور گناہ کی بات بھی نہیں ہوگی، گالی نہیں، جھوٹ نہیں، تہمت نہیں، دل دکھانے والی بات نہیں، کوئی ایسی بات نہیں جو گناہ کی بات ہو۔ تو کہا لا يسمعون فيها لغوا ولا تأثيما الا قيلا سلاما سلاما، وہاں بات ہوگی تو سلامتی سلامتی ہی کی بات ہوگی، ایک دوسرے کو سلام کریں گے اور ایسی بات کریں گے جو ہر برائی سے سلامت ہو۔ یہ سورہ الواقعہ میں اللہ نے بیان کیا، آپ پڑھی پورا، اور بہت ساری چیزیں اس میں۔ آج کل ہم لوگ واٹس ایپ پڑھنے میں اتنے لگے ہوئے ہیں کہ قرآن پڑھنے کے لیے ٹائم ہی نہیں ہے، بلکہ واٹس ایپ کے میسج اتنے آ گئے ہیں کہ ہم کو ایک اسسٹنٹ رکھنے کے لیے آدمی ڈھونڈنا پڑے گا، اتنے واٹس ایپ کے میسج، چیک کرنے کے لیے آدمی چاہیے، بھائی اشتہار دینا پڑے گا، اب ایک آدمی چاہیے، کیوں؟ میرے واٹس ایپ میسج چیک کر لیا کریں، اس میں سے فالتو اور کام کے میسج الگ کریں، اتنے میسج، اتنا وقت اس میں جا رہا ہے۔ قرآن پڑھنے کے لیے وقت نہیں، کب پڑھا تھا آخری بار، تاریخ یاد ہے؟ نہیں، رمضان میں پڑھا تھا، کون سی تاریخ کو، وہ بھی یاد نہیں، آخری مرتبہ قرآن پڑھا تھا رمضان میں، کتنے لوگ ہیں آپ پوچھئے، آخری بار قرآن کب پڑھا تھا، کوئی کہے گا رمضان میں، کوئی کہے گا ہمارے دادا جان کا انتقال ہوا تھا تب پڑھا تھا، کوئی کچھ اور بتائے گا، نیا گھر لیا تھا تب پڑھا تھا، یہ قرآن پڑھنے کے اوقات ہیں، قرآن روزانہ پڑھنا چاہیے۔ تو کہا کہ الا قیلا سلاما سلاما، سلامتی ہی کی بات ہوگی جنت میں۔ قرآن انسان کے ایمان کو تازہ کرتا ہے، تھوڑا وقت نکال کے، 10 منٹ ہی صحیح، تھوڑا سا قرآن پڑھ لینا چاہیے، اور کیا اس میں پیغام اللہ کا ہے، وہ بہت بڑی آپ تفسیر پڑھیں، موٹی موٹی تفسیر کوئی ہے جو مختصر ہو آپ پڑھیے، احسن البیان ہے یا کوئی اور تفسیر ہے، تیسیر الرحمن ہے شیخ لقمان سلفی کی، اللہ تعالیٰ غریق رحمت کرے، آج ان کا انتقال ہوا ہے، خبر مجھ کو آئی ہے، شیخ لقمان سلفی جو سعودی عرب میں رہتے تھے، آج ان کا انتقال ہوا ہے، ان کی بھی تفسیر ہے تیسیر الرحمن، اللہ رب العالمین ان کی مغفرت فرمائے اور جنت الفردوس میں اعلیٰ مقام ان کو نصیب فرمائے۔ ہمارے سارے علماء قابل احترام ہیں اور ان کے لیے دعا ہی کرنا چاہیے ایک مومن بندے کو، ایک مسلمان کو۔ تو یہ جنت کے بارے میں اللہ نے فرمایا، کس کے لیے ہیں؟ اللہ نے دو باتیں شروع میں کہی ہیں، والسابقون السابقون اولئک المقربون، پوری بات اس میں سمیٹ دی، مقربین کے لیے ہیں، لیکن مقربین کون ہیں؟ مقرب بندے کون ہیں؟ جو سبقت لے جانے والے نیکیوں میں، نیکیوں میں دوسروں سے آگے بڑھ کے نیکی کرنے والے۔ مسجد میں مثلا کچرا پڑا ہوا ہے، ایک باہر سے کاغذ آ کے مسجد میں پڑا ہوا ہے، صاف نہیں ہے، اٹھا کے پھینکنا ضروری ہے۔ اب دو آدمی اس کو دیکھیں تو دونوں میں چاہے گا کیا آدمی؟ فلاں کر دے۔ ہر آدمی اگر یہ سوچتا ہے کہ دوسرا اس کو کرے، یہ سابقون میں سے نہیں ہے، یہ کیا ہے؟ یہ سست آدمی ہے، صف بن رہی ہے، صف میں ایک جگہ خالی ہے، ہر آدمی چاہ رہا بھائی تم جاؤ آگے، سبقت میں آگے جاؤں، ایک غریب ہے مدد کا محتاج ہے، سبقت۔ تو یہ سبقت جو ہے، یہ نیکیوں میں سبقت لے جانا اپنی طاقت کے اعتبار سے،
یہ نہیں کہ آپ اپنا سارا مال غریب کو دے دیں اور گھر پہ آگے بیوی سے جھگڑا ہو، بلکہ ایک آدمی اپنی طاقت کے بقدر، یہ نہیں کہ آپ رات بھر تہجد پڑھیں جتنا آپ سے ہو سکتا ہے، آدمی نیکیوں میں سبقت لے جائے، جلدی کرے، دیری نہ کرے، یہ مزاج اس کا رہے کہ نیکیوں میں اذان ہوئی جواب دیا اس کا فور، آدمی موقع نیکیوں کا نہ چھوڑے، آدمی موقع نیکیوں کا نہ چھوڑے۔ کوئی آدمی چھینک دیا، الحمدللہ بیٹھا ہوا ہے، جواب ہے نا کچھ ہے، یرحمک اللہ، آدمی چھینکا فوراً کیا کہا، یرحمک اللہ۔ سلام کسی نے کیا، سوچ رہا ہے کہ کوئی اور مجلس میں جواب دے دے، تو کیوں نہیں جواب دیا، وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ، کیوں نہیں؟ سبقت لے جانا نیکیوں میں، چھوٹی چھوٹی نیکیاں مل کے ہی آدمی کے لیے سمندر جیسی نیکیاں بنتی ہیں۔ سبقت لے جانا اللہ کا مقرب انسان کو بناتا ہے۔ موٹی موٹی بات کیا ہے، جو بندہ نیکیوں میں سبقت لے جائیں وہ اللہ کا مقرب بنتا ہے۔ آئیے آگے بڑھتے ہیں، مزید اور اعمال دیکھتے ہیں۔ اللہ رب العالمین قرآن کریم میں فرماتا ہے، وَمَا أَمْوَالُكُمْ وَلَا أَوْلَادُكُمْ بِالَّتِي تُقَرِّبُكُمْ عِنْدَنَا زُلْفَ، تمہارے مال اور تمہاری اولاد یہ تمہیں ہمارے قریب نہیں کرتے ہیں، زیادہ بیٹوں والا، دنیا میں عزت مل سکتی ہے، دنیا میں مقام مل سکتا ہے، بڑی فیملی والا ہے، عربوں میں بیٹے بہت قیمتی مانے جاتے تھے، جس کے زیادہ بیٹے ہیں اتنا پاور والا۔ کہا تمہارے مال، دولت ہے اس کے پاس بہت، یہاں پراپرٹی وہاں پراپرٹی، اتنا پیسہ اتنا، اللہ کے قریب تم کو مال اور اولاد کی گنتی اور کثرت نہیں کرتی ہے، بلکہ اللہ نے فرمایا اِلَّا مَنْ آمَنَ وَعَمِلَ صَالِحًا، اگر اللہ کے قریب کرنے والی کوئی چیز ہے، اگر اللہ کے قریب ہونے والا کوئی شخص ہے، تو وہ شخص ہے جو ایمان لایا اور نیک اعمال کرتا رہا۔ اِلَّا مَنْ آمَنَ وَعَمِلَ صَالِحًا فَأُولَئِكَ لَهُمْ جَزَاءُ الضِّعْفِ بِمَا عَمِلُوا، یہ وہ لوگ ہیں کہ جن کے اعمال کو اللہ تعالیٰ کئی گناہ کر کے ان کو جزا دے گا۔ وَهُمْ فِي الْغُرَفَاتِ آمِنُونَ، اور جنت میں یہ امن و چین سے بڑے بڑے محلوں میں رہیں گے، بڑے محل میں رہیں گے، امن سے رہیں گے۔ ذرا غور کر لیں، ایک آدمی جھوپڑی میں رہتا تھا، دروازے کی کوئی مضبوط کنڈی ونڈی بھی نہیں تھی، کیا کہتا تھا، کون کیا لے جائے گا، ہے کیا اپنے پاس، ترقی کیا، بڑے بنگلے میں چلا گیا، اب رات میں کھڑکی سے پردہ ہٹا کے دیکھتا ہے چوکیدار سویا تو نہیں، چوکیدار خراٹے لگا رہا ہے اور یہ جاگ رہا ہے، تو مین چوکیدار کون ہوا، یہ چوکیدار، رکھ کے بھی اس کو بے چینی ہے، سیکیورٹی رکھ کے بھی اس کو بے چینی کہ کہیں چوری تو نہ ہو جائے۔ انسان امن میں نہیں رہتا ہے دنیا میں آدمی بڑے سے بڑا گھر لے لے، جائیداد بڑھ جائیں، اس کا امن اتنا کم ہو جاتا ہے، دنیا کا یہ معاملہ ہے۔ جتنی دولت بڑھے گی اتنا دولت کے چوری ہونے کا، ضائع ہونے کا خوف بھی بڑھے گا۔ جنت میں ایسا نہیں ہے، جنت میں اعلیٰ نعمت ہے، بڑے بڑے محل ہیں اور بڑے بڑے باغات ہیں، نہریں ہیں، خزانے ہیں، بہترین لباس ہیں، بہترین سواریاں ہیں، بہترین بیویاں ہیں، سب کچھ ہے، وہاں امن ہے۔ وَهُمْ فِي الْغُرَفَاتِ آمِنُ، اتنا ہی بس ہے آدمی کے لیے، ایک ایسی دنیا جہاں پر خوف نہ ہو، جہاں پر کھونے کا ڈر نہ ہو، جہاں پر چوری ہونے کا ڈر نہ ہو، جہاں پر کسی کی دشمنی اور سازش کا اندیشہ اور خوف نہ ہو، جہاں آدمی سکون سے رہے۔ اب کوئی ٹینشن کی بات نہیں ہے، یہاں سکون سے رہو، نہ یہاں سے کوئی نکالے گا، نہ یہ چھینا جائے گا، نہ یہاں کوئی چوری کرے گا، نہ کوئی آ کے جلائے گا، نہ کوئی اور پریشانی ہے، یہاں امن کے ساتھ رہے۔ وَهُمْ فِي الْغُرَفَاتِ آمِنُونَ، وہ امن کے ساتھ ان غرفات میں، ان گھروں میں، ان محلوں میں رہیں گے۔ کن کے لیے ہے؟ اللہ نے فرمایا کہ تمہارے مال و اولاد اللہ سے قریب نہیں کرتے تم کو،
بہت کما لیا تو اللہ کے پاس بڑا مقام ملے گا، دنیا میں ہو سکتا ہے بھائی بہت پیسے والا ہے اس کو آگے کی سیٹ دو، اللہ کے پاس نہیں، اللہ کے ہاں قرب ملتا ہے مال پہ نہیں اور اولاد پہ نہیں، اللہ کے ہاں قرب ملتا ہے اعمال پہ، مال پہ نہیں اعمال پہ۔ اپنے اعمال کو آدمی اچھا کرے، اپنے اعمال کو آدمی اچھا کرے، اللہ سے اپنے تعلق کو صحیح کرے۔ تو معلوم ہے کہ اللہ کے قریب کرنے والی چیزیں دو ہیں، ایمان اور نیک عمل۔ آدمی ایمان کے ذریعے اللہ کے قریب ہوتا ہے، آدمی نیک اعمال کے ذریعے اللہ کے قریب ہوتا ہے۔ تو یہ بات سورہ سبا میں اللہ تعالیٰ نے فرمائی ہے۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم ایک حدیث قدسی میں فرماتے ہیں، وَمَا تَقَرَّبَ إِلَيَّ عَبْدِ بِشَيْءٍ أَحَبَّ إِلَيْهِ مِمَّا افْتَرَضْتُ عَلَيْهِ، میرا بندہ مجھ سے قریب فرائض سے زیادہ کسی اور چیز سے نہیں ہو سکتا۔ اس کو یاد رکھیں، مجھ سے قریب بندہ فرض عمل کے ذریعے ہوتا ہے، کسی اور عمل کے ذریعے نہیں، فرض سے بڑھ کے اور کوئی چیز نہیں ہے کہ بندہ میرے قریب ہو۔ وَمَا يَزَالُ عَبْدِي يَتَقَرَّبُ إِلَيَّ بِالنَّوَافِلِ حَتَّى أُحِبَّهُ، اور بندہ مسلسل میرا قرب حاصل کرتا رہتا ہے نوافل کے ذریعے سے، یہاں تک کہ میں اسے اپنا محبوب بنا لیتا ہوں۔ تین باتیں معلوم پڑی، نمبر ایک، اللہ کے قریب ہونا ہے تو فرائض کا اہتمام کرنا پڑے گا۔ آپ دیکھیں بعض لوگوں کو نوافل کا اہتمام ہوتا ہے فرائض کا نہیں، بعض خواتین مثلا فجر کی نماز غائب، عشاء کی نماز غائب، لیکن چاشت کی نماز پڑھیں گے، تلاوت کر رہے ہیں، ذکر کر رہے ہیں، لیکن نماز کا اہتمام نہیں ہے۔ تو نوافل کا اہتمام بعض لوگوں کی زندگی میں ہوتا ہے، فرائض کا نہیں ہوتا ہے۔ کہا کہ فرض سے بڑھ کے اور کوئی چیز نہیں جو اللہ سے قریب کرنے والی ہو۔ لہذا کوئی آدمی چاہتا ہے کہ اللہ سے قریب ہو تو اس کو چاہیے کہ فرائض کا اہتمام کرے۔ آپ دیکھیں بعض مسلمانوں کو جاگنے کی رات ہے، رات میں جاگ رہے ہیں اور فجر کی نماز غائب کر رہے ہیں، رات بھر نفل نماز پڑھ رہے ہیں اور عادت تو ہے نہیں، تو اب کیا ہوتا ہے، فجر کے قریب قریب زوال کا وقت شروع ہو جاتا ہے، آدمی کہیں نہ کہیں بیٹھے بیٹھے ٹیکے ٹیکے یا گھر پہ جاتا ہے، بعض اوقات گھر پہ جاتا ہے، چلو مسجد سے نکل کے کہاں جاتا ہے، گھر پہ، گھر والے بھی جاگ رہے کہ نہیں دیکھیں گے، یا چائے پی لیں گے، یا اگر سوئے ہیں تو ان کو جگائیں گے، جاگ بھی سے کہتا ٹھیک تھوڑی دیر میں سستا لیتا ہوں، تھوڑی دیر ذرا لیٹ جاتا ہوں، مجھ کو اٹھانا، وہ بھی لیٹے لیتی ہاں۔ اب یہ جاگے جو سو جاتا ہے، بیوی سو گئی، یہ بھی سو گیا، بچے تو ویسے ہی کراٹے لگا رہے ہیں، رات بھر نوافل پڑھتا رہا اور فجر کی نماز غائب۔ فرض کو سب سے زیادہ اہمیت دینا، اللہ کے قریب اگر ہونا ہے تو فرض کو سب سے زیادہ اہمیت دینا، فرض کا سب سے زیادہ اہتمام کرنا۔ کہا وَمَا تَقَرَّبَ إِلَيَّ عَبْدِي بِشَيْءٍ أَحَبَّ إِلَيَّ مِمَّا افْتَرَضْتُ عَلَيْهِ، اپنے بندے پر میں نے جو فرض کیا ہے اس سے بڑھ کے بندہ میرے قریب نہیں ہو سکتا ہے۔ وَمَا يَزَالُ عَبْدِي يَتَقَرَّبُ إِلَيَّ مِن نَوَافِلِ حَتَّى أُحِبَّهُ، فرض کا اہتمام کرنے کے بعد بندہ نوافل کا بھی اہتمام جب کرتا کرتا رہتا ہے تو ایک وقت وہ آتا ہے کہ میں بندے کو اپنا محبوب بنا لیتا ہوں، اللہ کے قریب ہوتا رہتا ہے فرائض کے ذریعے سے، پھر قریب ہوتے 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 اتنا قریب ہو جاتا ہے کہ اللہ تعالیٰ اس کو اپنا محبوب بنا لیتا ہے، اللہ اس سے محبت کرنے لگتا ہے۔ کب؟ جب فرض کا بھی اہتمام کرتا ہے اور نفل کا بھی۔ معلوم ہوا کہ فرائض کے اہتمام کے بعد نوافل کا اہتمام تسلسل کے ساتھ جب آدمی کرتا ہے تو یہ بندہ اللہ کا محبوب ہو جاتا ہے۔ تو پہلے کیا ہے؟ فرض، اس کے بعد نوافل کا اہتمام۔ یہ نہیں کہ فرائض غائب اور نوافل کا اہتمام کر رہا، نہیں، یہ طریقہ صحیح نہیں، یہ بخاری کی حدیث ہے۔ نوافل میں
کون سا عمل ہے جو اللہ کے قریب کرنے والا ہے، بہت بڑا عمل جو ہے جو اللہ سے قریب کرنے والا ہے وہ تہجد کی نماز ہے، جو نفس پہ بڑی بھاری ہے۔ تہجد کی نماز کیا ہے؟ نفس پہ بڑی بھاری ہے۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں، اقرب ما یکون الرب من العبد فی جوف اللیل الآخر، رب اپنے بندے سے سب سے زیادہ قریب رات کے آخری حصے میں ہوتا ہے۔ اللہ تعالیٰ اپنے بندے سے سب سے زیادہ قریب رات کے آخری حصے میں ہوتا ہے۔ فَإِنْ اسْتَطَعْتَ أَن تَكُونَ مِمَّنْ يَذْكُرُ اللَّهَ فِي تِلْكَ السَّاعَةِ فَكُنْ، اگر تجھ سے ہو سکے کہ تو اس وقت میں، ان گھڑیوں میں اللہ کو یاد کر سکے تو ضرور کر۔ رات کا آخری حصہ، رات کے اندھیرے میں اٹھ کے اللہ سے دعا کرنا، نماز پڑھنا، اللہ کو یاد کرنا، یہ جو چیز ہے یہ وہ وقت ہے کہ بندہ اللہ سے سب سے زیادہ قریب اس میں ہوتا ہے۔ بندے کے لیے اللہ کے قریب ہونے کا سب سے اعلیٰ موقع اس وقت ہوتا ہے ٹائم کے اعتبار سے۔ تو اگر کوئی آدمی چاہتا ہے کہ وہ اللہ کے قریب ہو جائے، اللہ اس کو اپنا مقرب بنا لے، تو یہ وقت ہے، یہ ٹائمنگ ہے جس میں اللہ سے قریب ہونے کا موقع بندے کے لیے ہوتا ہے۔ امام ترمذی، نسائی اور حاکم نے اس کو روایت کیا ہے۔ اسی لیے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں، علیکم بقیام اللیل فإنه دأب الصالحین قبلکم وإن قیام اللیل قربۃ الی اللہ ومنہاۃ عن الإثم وتکفیر للسیئات۔ امام احمد، ترمذی، حاکم اور بیہقی نے اس کو روایت کیا ہے۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں، علیکم بقیام اللیل، قیام اللیل کا اہتمام کرو، فإنه دأب الصالحین قبلکم، اس لیے کہ رات میں تہجد کا پڑھنا یہ نیک لوگوں کا طریقہ ہمیشہ سے رہا ہے۔ وإن قیام اللیل قربۃ الی اللہ، رات میں تہجد کا اہتمام، قیام اللیل اللہ سے قریب کرنے والے اعمال میں سے ہے۔ ومنہاۃ عن الاثم، اور گناہوں سے روکنے والا عمل ہے۔ وہ تکفیر للسیئات، اور برائیوں کو مٹانے والا عمل ہے۔ قیام اللیل ہر زمانے کے نیک لوگ کرتے رہے، اگر نیک لوگوں میں شمار ہونا ہے تو قیام اللیل کا اہتمام کریں۔ اور قیام اللیل کا فائدہ کیا ہے؟ یہ اللہ کے قریب کرتا ہے، اللہ سے قریب کرتا ہے، اور گناہوں سے روکتا ہے آنے والے، اور مٹاتا ہے پچھلے گناہوں کو، آئندہ کے گناہوں سے روکتا ہے، بریک مضبوط ہوتا ہے گاڑی کا، رکنا چاہے رک جائے گا، آئندہ گناہوں سے روک ہے قیام اللیل میں۔ ان الصلاۃ تنہی عن الفحشاء والمنکر، یقینا نماز روکتی ہے بے حیائی اور برائی کے کاموں سے۔ تو کہا منہاۃ عن الاثم، اور پچھلے جو گناہ ہو چکے ہیں ان کو مٹا دیتا ہے نامہ اعمال سے۔ تو قیام اللیل کی یہ فضیلت ہے، اس کا اہتمام بھی آدمی کو کرنا چاہیے۔ اسی قیام اللیل میں یا اسی نماز میں سجدہ ہے، یہ حالت اللہ سے سب سے زیادہ قریب کرنے والی ہے۔ اللہ تعالیٰ قرآن کریم میں فرماتا ہے، وَاسْجُدْ وَاقْتَرِبْ، سجدہ کر اللہ سے قریب ہو جا۔ معلوم ہے کہ سجدہ اللہ سے قریب کرنے والا عمل ہے، اور سجدہ کہاں ہوتا ہے؟ نماز میں۔ معلوم ہے کہ نماز اللہ سے قریب کرنے والا عمل ہے۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں، اقرب ما یکون العبد من ربه وهو ساجد فاکثر الدعاء، بندہ اپنے رب سے سب سے زیادہ قریب سجدے کی حالت میں ہوتا ہے۔ بندہ اپنے رب سے سب سے زیادہ قریب سجدے کی حالت میں ہوتا ہے، تو تم خوب اللہ سے دعا کیا کرو۔ سجدے میں اللہ سے دعا کرنی چاہیے، دعائیں یاد کریں۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی کتنی ساری دعائیں ہیں، آدمی ان کو یاد کریں، اچھی اچھی دعائیں ہیں، اور وہ دعا سجدے میں کریں۔ اگر عربی زبان آتی ہے، جو الفاظ میں چاہے اللہ سے دعا کریں۔ تو اس حدیث کو امام مسلم نے روایت کیا ہے۔ تو یہ کچھ باتیں تھیں جو آج میں نے مناسب سمجھی، اللہ سے قریب کرنے والی،
مزید انشاءاللہ کبھی اور تفصیل سے کچھ اور باتیں بھی دیکھیں گے۔ اقول ھذا واستغفر اللہ لی ولکم۔ ابھی وقت قریب ہے، اذان ہوگی، اس کے بعد انشاءاللہ جماعت ہوگی۔